Assalamu alaikum. Welcome to our channel Mushabbar. Ramadan shuru hone laga hai. Allah aapko ek acha Ramadan de. Aaj ab tak maine surah al-Baqarah ayat number 18 tak par liya hai. Aaj main surah al-Baqarah ayat number 19 parungi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. یا جیسے بارش سے آسمان میں اس اندھیرا اور ٹھنڈر اور بجلی وہ ڈال لیتے ہیں انگلیاں اپنی میں کانوں اپنی سے زور کی آواز خوف سے اور اللہ نے گہرا ہوا ہے ساتھ کافروں کے لیے. اللہ حافظ.